بادل بادل غضب کے بادل، کوہ سلیمان مصری غار زمری پلاسین، اوئے ہوئے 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 ہوئے، خود بہت مزہ ہے سچی، بس کیا کہیں، الفاظ نہیں ہیں جو بادلوں کے ہمارے سے ٹکرانے کا مزہ ہے۔ قریب سے کیمرے کا رزلٹ نہیں آتا، لیکن یہ ہم بادلوں میں گھر چکے ہیں۔ بہرحال بہت مزہ ہے، بہت مزہ ہے۔ میری کوشش ہے آپ دیکھیں موو کرتے ہوئے بادل، ادھر تو چھپ گئے چوٹی پرلی، ادھر موومنٹ دکھانا چاہتا ہوں۔